کے قطرے پہ ہے عباس کا قبضہ، خیال ہے کہ اگر کوئی دور ہوتا ہے تو تحریر کے ذریعے اپنی بات پہنچائی جاتی ہے، لیکن اگر کوئی موجود ہو سامنے تو معروضہ بیان کر دیا جاتا ہے، اور ہمارا امام ہم سے بہت زیادہ قریب ہے، پھر بھی ہم لکھتے ہیں چارویں سے، ہر آب کے قطرے پہ ہے عباس کا قبضہ، ہر آب کے قطرے پہ ہے عباس کا قبضہ، اس واسطے دریا کو دیا میں نے عریضہ۔ تھوڑا سا جو حضرات بکھرے ہوئے ان سے گزاری، تھوڑا سا قریب آ جائے، تھوڑا سا پڑھنے کا حوصلہ ملے، آپ ہی سے کہہ رہا ہوں تھوڑا سا قریب آ جائیے۔ ہر آب کے قطرے پہ ہے عباس کا قبضہ، خادم بھائی، ہر آب کے قطرے پہ ہے عباس کا قبضہ، اس واسطے دریا کو دیا میں نے عریضہ، مولا تیرے آگے میرے لب کھل نہیں سکتے، اس واسطے تحریر کیا میں نے عریضہ۔ مولا تیرے آگے میرے لب کھل نہیں سکتے، اس واسطے تحریر کیا میں نے عریضہ۔ اور چونکہ اختصار کا اعلان ہو رہا ہے، لہذا آخر میں ایک مطلب اور تین شعر مرادہ فرما لے، کہ فلک کی شان ہے آنسو فلک پر ڈھلتا ہے، فلک کی شان ہے آنسو فلک پر ڈھلتا ہے، زمین کی گود میں سورج کہاں نکلتا ہے، فلک کی شان ہے آنسو فلک پر ڈھلتا ہے، زمین کی گود میں سورج کہاں نکلتا ہے، یہ بادلوں کا گرجنا یہ شور دریا کا، یہ بادلوں کا گرجنا یہ شور دریا کا، بتا رہا ہے کوئی سورما مچلتا ہے، فلک کی شان ہے آنسو فلک پر ڈھلتا ہے، زمین کی گود میں سورج کہاں نکلتا ہے، یہ بادلوں کا گرجنا یہ شور دریا کا، بتا رہا ہے کوئی سورما مچلتا ہے، بتا رہا ہے کوئی سورما مچلتا ہے، یہ زلزلے تو نہیں بہرے انتقام حسین، پسے حجاب کوئی کروٹیں بدلتا ہے، یہ زلزلے تو نہیں بہرے انتقام حسین، پسے حجاب کوئی کروٹیں بدلتا ہے، تو وہ خیمہ جس میں ہو عباس جیسے پروانے، وہ خیمہ جس میں ہو عباس جیسے پروانے، وہاں چراغ نہیں آفتاب جلتا ہے۔